Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, dear viewers. After a long time, I'm here, and today I will talk about the disadvantage of scientific inventions. دور جدید کی سائنسی ایجادات نے سہولیات کے ساتھ ساتھ انسانی معاشرے کو ذہنی تناؤ، ڈپریشن اور نفسیاتی امراض میں مبتلا کر دیا ہے اور تیز ترین حالاتی زندگی نے انسان کو دکھ، غم اور پریشانی کا احساس دے کر خوشیاں چھین لی ہے. زیادہ تر لوگ موجودہ طرز زندگی اور اس کے روز و شب سے خوش نہیں، حالانکہ ہر گزرتے دن کے ساتھ سہولیات میں اضافہ ہو رہا ہے. ماہرین نفسیات خوشی کو چار درجوں میں تقسیم کرتے ہیں. پہلی قسم جو مادی اشیاء سے حاصل ہوتی ہے، دوسری وہ خوشی جو کسی مقابلے میں فتح کے نتیجے میں ملتی ہے، اور تیسری اچھے کاموں کی وجہ سے، اور آخری خوشی جو کامل ہے، اندر کی خوشی کہلاتی ہے. Thus the message is that we must not have to depend totally upon technology. We have to help ourselves and others to be happy. Thank you.